ایسا مت کریں آپ ہمیں گرفتار کر لیجیے پھر آپ ہمیں اریسٹ کر لیجیے آپ ہمیں اریسٹ کر لیجیے آپ ہمیں اریسٹ کر لیجیے آپ دیکھ لیجیے جب بھی کانگریس کا کوئی کاری کرتا کسی بھی مدے پر آواز اٹھائے کسی طریقے سے چیزیں کی جاتی ہیں یہ آرام سے ہے ہندو گردی نہیں چلے گی۔